سوال ہے ہمارے ناتخواہ اسلامی بھائیوں سے، اگر چھپکلی مشروب میں مر کر پھٹ جائے تو کتنے آدمیوں کے لیے اس کا زہر کافی ہے؟ اللہ، سو جی یہ بڑی خطرناک بات ہے، ہمیں اپنے جبھی تو کہتے ہیں نا دیکھ کر پینا چاہیے اور کھاتے وقت بھی برتنوں کو دیکھ لینا چاہیے۔ اندھیرے میں لوگ بعض اوقات نیند سے اٹھتے ہیں اور بوٹل نکالی فریج سے، پانی بھرا اور پینا شروع کر دیا، دیکھتے بھی نہیں اس میں کیا ہے۔ اگر چھپکلی مشروب میں مر کر پھٹ جائے تو 100 آدمیوں کے لیے اس کا زہر کافی ہے۔ جواب درست دے دیا ہے۔